الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أعلم حيث نجعل رسالته. آمنت بالله صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف رحيم، عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمة مالك جنة شفيع أمت سرابا جود و سخاوت باعث خیر و برکت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد فرماتے ہیں، من صلى علي واحدة صلى الله عليه بشرا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ رب العالمین اس پر دس رحمتیں نازل فرماتا ہے. سبحان اللہ. آج ایک نہایت ہی بعادت ہو کر امت خضرہ کا تبلیغ تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت ہی تعظیم و قدر کے ساتھ اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ کریں گے. ایمان وقائد کورس کا آج یہ دوسرا درس ہے، اور آج کا درس یہ ہوگا عقائد نبوت و رسالت سے متعلق. چونکہ جس طریقے سے ہمارے لیے اللہ رب العالمین کی ذات و صفات کے بارے میں صحیح معلومات رکھنا اور صحیح عقیدہ رکھنا اور جاننا یہ ضروری ہے، اسی طرح مسلمان کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ نبی کون ہوتا ہے، نبی کسے کہتے ہیں، رسول کسے کہتے ہیں، کیا کیا چیزیں نبوت و رسالت کے لیے لازم ہیں، رسالت و نبوت پر ایمان کس طرح رکھا جاتا ہے. ہم پڑھتے ہیں کلمہ طیبہ کی ایمان وسط آمن تو بلدان و ملائکتی لیے و قدبی کی و رسولی و ایمان لایا اللہ پر، اس کے تمام فرشتوں پر، اس کی تمام کتابوں پر اور اس کے تمام رسولوں پر. تو اللہ رب العالمین کی ذات و صفات تمام حق ہو، جیسا جو پریشان کے لائق ہے، جس طرح وہ ماننا اور اس کے بارے میں صحیح عقیدہ رکھنا اور جاننا یہ مسلمان کے لیے ضروری ہے. اسی طرح انبیاء علیہ السلام، رسول اعظم جو دنیا میں تشریف لائے ہیں لوگوں کی ہدایت کے لیے، ان کے بارے میں معلومات رکھنا اور صحیح عقیدہ رکھنا یہ مسلمان کے لیے انتہائی ضروری اور لازم ہے، اور یہ بھی فرض علوم میں سے ایک فرض رکھتی ہے. آج کا درس متعلق ہے عقیدہ نبوت و رسالت، بلا تنقید کے، کیونکہ وقت بہت کم ہوتا ہے اور باتیں جو بتانی ہوتی ہیں بڑی زیادہ ہوتی ہیں، اس وجہ سے ہم بلا تنقید تو شروع کرتے ہیں اور اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں نبی اور رسول. سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ نبی کسے کہتے ہیں، رسول کسے کہتے ہیں، اس کی تعریف کیا ہے. نبی
ومسؤول بتاع قومي في العبيد جو ان کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے ہم ان عقائد کی طرف کلام مصطفیٰ کہتے ہیں. نبی ایک لفظ ہے عربی کا. سب سے پہلے ہم یہ سمجھ لیں نبی کا معنی کیا ہوتا ہے. نبی کا معنی ہوتا ہے غیب کی خبر دینے والا. یہ اچھی طرح کو ذہن نشین کریں کیونکہ آج بدعقیدہ لوگوں کی جو جماعتیں ہیں گمراہوں کی یہ اللہ کے رسول علیہ جو کہ تاجدار دنیا ہے تمام نبیوں کے شہنشاہ ہیں بدعقیدہ لوگ اسی نبی کا کلمہ پڑھنے والے اسی نبی کی غیب کا انکار کرتے ہیں. جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں اسی رسول کریم علیہ السلام کے غیب کا انکار کرتے تھے کہ نبی ماں سکتا ہے اپنے غیب نہیں جانتے. تو نبی کا معنی آپ کے دشمنی میں نبت کی کتابوں میں کا کرتے تھے نبوت سے بنا ہے نبوں سے بنتا ہے اس کے معنی بنتا غیب کی یعنی چھپی ہوئی باتوں کی خبر دینے والا. اسی لیے آپ میرے اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کا ترجمہ جب پڑھیں گے قرآن عظیم کا تنظر ایمان تنظر ایمان شریف تو اس میں جہاں لکھا آیا ہے محمد نبی کو ایک اقضایا کے آیت قرآن میں امام نے سنا کہ اس کا ترجمہ فرمایا ہے کہ اے غیب کی خبر دینے والے. اور دیگر لوگوں نے جو ترجمہ کیا ہے اے نبی کا بھی ترجمہ کریں گے. جب آپ کو قرآن کا ترجمہ کرنے بیٹھے تو پھر نبی کا بھی ترجمہ کریں تو نبی کا ترجمہ کریں گے تو پھر ان کے عقیدے کے خلاف ہو جائے گا خامیت ثابت ہو جائے گی. اس وجہ سے لوگ نبی کا ترجمہ نہیں کرتے. نبی کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے غیب کی خبر دینے والا. اچھی طرح جس لفظ کا معنی ہی غیب کی خبر دینے والا ہو اگر اس ذات سے غیب کو جدا کر دیا جائے علم غیب اور یہ کہا جائے کہ نبی غیب کا علم نہیں رکھتا اس سے نبوت ہی ختم ہو جائے گی. یہ بات اچھی طرح یہ نقطہ ہے کہ جس ذات کے لیے علم غیب کا ہونا ضروری ہے اگر علم غیب کا انکار کر دیا جائے نبی کو علم غیب نہیں ہے. نبی کے علم غیب کا انکار کرنا کی نبوت کا انکار کرنا اور نبی کی نبوت کا انکار کرنا کفر ہے. تو گویا کہ یہ انڈائریکٹ یہ واسطہ جو لوگ نبی کے علم غیب کا انکار کرتے ہیں در حقیقت وہ نبی کی نبوت کا انکار کرتے ہیں اور نبی کی نبوت کا انکار کرنے والا بھلے سے کلمہ پڑھتا ہے کلمہ کس کا پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ قیامت کا پڑھتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک اس کلمے کا حق نہیں ادا کرے گا تو کبھی مومن نہیں ہو سکتا. تو آپ اس بات کو ریسپیکٹ کیا کر رہا ہوں عام لوگوں کو یہ بات پتا نہیں ہوتی. کوئی بھی اگر اس طرح آپ کے ذہن میں سوچا ڈالنا چاہے نا سب سے پہلے پوچھے تم کس کی بات کر رہے ہو علم غیب نہیں جانتا ہے کہیں نبی کی بات. وہ تو میں تو دیگر انبیاء کی بات کر رہا ہوں جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے میں سب کی بات کرتا ہوں. میرے سرکار کو تازدار انبیاء ہیں اور میرے حضور کے غیب دانی کا عالم کیا ہے آگے میں پوری تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا. اگلے درس میں حضور کے غیب کی بات کیا ہے کیونکہ اس پر بھی کافی لوگ اعتراضات کرتے ہیں اور سنی مسلمانوں کے ذہنوں کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ اسے ایک پوچھنا کہ بتاؤ جس کو تم یہ کہتے ہو وہ غیب نہیں جانتا وہ کون ہے. نبی ہے نا بتاؤ نبی کا معنی کیا ہوتا ہے یہ بتا دیں. نبی کہتے کس کو یہ بتا دیں وہی سے مستحق بتائے گا. تو نبی کا معنی کیا ہوا غیب کی خبر دینے والا. آپ ڈکشنری اٹھا کر کے دیکھو بڑے بڑے علماء نے عربی لغات کی کتابوں میں یہ معنی نبوت سے بنا غیب کی خبر دینے والا. یہ تو لفظی معنی ہے. اصطلاحی معنی ہوتا ہے نبی اس بشر کو کہتے ہیں. یاد رکھنا نبی انسانوں میں سے ہوتا ہے کہ عقیدہ نبی فرشتہ نہیں ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں یاد رکھنا کیونکہ یہ صرف جلسہ نہیں ہے ایک درس ہے اور ہم آپ کو یاد کروانے بیٹھے ہیں. آپ اس کو یاد رکھیں عقیدے کی چیزیں اور ایسا یاد کر لیں کہ ہمیشہ آپ کے ذہن میں یاد رہے کہ یہ ضروریات دین سے تعلق رکھتا ہے اور یہ علوم تو ہمیں پہلے سے معلوم ہونا چاہیے تھا. چلو اگر ابھی تک نہیں معلوم ہوا اس کورس کی برکت سے ہمیں علم ہو رہا ہے تو چاہیے کہ ہم اس کو یاد رکھیں.
नबी के माने गैब की खबर देने वाला, ये आप अच्छी तरह याद रखें। अब नबी का जो इस्तेमाल माना होता है वो था नबी उस बशर होते थे कि जिसकी तरफ अल्लाह की वही आए, अल्लाह का पैगाम आए, और नबी को अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों की हिदायत के लिए भेजता है। जो भी जितने भी अंबिया अकरम तशरीफ लाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी को अपने बंदों की हिदायत के लिए अपना पैगाम देकर के भेजा, उसको नबी कहते हैं। और ये भी याद रखना, नबी हमेशा हमेशा इंसान में होता, कोई जिन्ना कभी नबी नहीं हुआ है, कोई फरिश्ता कभी नबी नहीं हुआ है, ना कोई औरत कभी नबी हो सकती है। नबुव्वत इंसान के साथ, मर्द के साथ, मर्द के साथ, बशर के साथ नबुव्वत खास। नबी हमेशा जो आया है वो इंसान होगा, मर्द होगा, ना कोई जिन ना कोई फरिश्ता नबी नहीं हो सकता। ये नबी का मानना है कि नबी का मतलब है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको वही फरमाता है, अपना पैगाम देता है, मेरे नबी मेरा पैगाम ले जाओ मेरे बंदों तक पहुंचा, जिससे अल्लाह का नाम करता है, जिसकी तरफ वही फरमाता है। बल्कि नबूवत वो चाहे भी वास्ता करे, रिश्ता बेचकर चले, या बगैर वास्ता करे, जैसे कि अंबिया अलैहिस्सलाम के पास बारहा जिब्रील अमीन अल्लाह के वही लेकर आते रहे, मेरे सरकार के पास पूरा कुरान जिब्रील अमीन लेकर आए फरिश्ते के जरिए से, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ही पूर्व पर गए बराबे रात अपने कलाम के उनसे, इसी वजह से होता है गुंडा बन गए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अंबिया से मुंतखब होता है, पैगाम देता है, उनकी तरफ वही फरमाता है, कभी फरिश्ते के जरिए से और कभी बिना वास्ता, जैसे चाहे वैसे कलाम करता है, उस जात को नबी कहते हैं। इसी तरीके से अब रसूल किसे कहते हैं भी जानते हैं, रसूल के भी ये हम माना है, रसूल के माना होता भेजा हुआ, रसूल भी रसूल उसको कहते हैं कि जो अल्लाह की तरफ से पैगाम लेकर के उसके बंदों तक आया। रसूल और नबी में कुछ फर्क है, क्योंकि अंबिया इकराम की तादाद हमारे उलमा ने फरमाया कि इसका सही इल्म कितने अंबिया आए, सही तादाद कन्फर्म ये किसी को पता नहीं है, इसका हकीकी इल्म अल्लाह को है। इसी वजह से जब भी हम अंबिया इकराम के बारे में कहते हैं कितने अंबिया आए, कहते हैं कमो बेश 1,24,000 अंबिया तशरीफ लाए, तादाद मुतय्यन नहीं कर सकते, नाजायज है, तादाद मुतय्यन नहीं कर सकते। जब भी कहते हैं 1,00,000 कम हो पेश, यानी कुछ कम या ज्यादा करना जाता है, अंबिया इकराम तशरीफ लाए। रसूलों की जो तादाद है वो 313 है। नबी और रसूल में कदर फर्क होता है कि नबी जो होता है वो मुद्दत होता है कि हर वो जिसकी तरफ अल्लाह का पैगाम आता है वो नबी कहलाता है, और रसूल एक खास होता है, एक खास मनसब होता है, रिसालत एक खास ओहदा होता है कि अंबिया इकराम में से अल्लाह ताला बाज को अपना रसूल बनाता है, उसे साहिब शरीयत बनाता है, नई शरीयत नया कानून और नई किताब देकर के आता है, उसको रसूल कहते हैं, उसको रसूल कहते हैं। हर नबी रसूल नहीं होता है, लेकिन हर रसूल नबी जरूर होता है। इसके मूसा अलैहि सलाम नई किताब लेकर आए, अल्लाह के रसूल हैं, नबी भी हैं, ईसा अलैहि सलाम नई किताब लेकर आए, नई शरीयत लेकर आए, अल्लाह के रसूल भी हैं और अल्लाह के नबी भी हैं। तो हर जो रसूल होगा वो नबी जरूर होता है, लेकिन हर नबी इसका रसूल होना जरूरी नहीं है। बहुत सारे अंबिया अकरम तशरीफ लाए लेकिन वो नबी थे, लेकिन वो रसूल नहीं थे। अब आप ये जान लीजिए कि नबी और रसूल की नबूवत और रिसालत ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से खास मनसब है, अल्लाह जिसे चाहता है अपने बंदों को में से अदा फरमा देता है। और ये भी याद रखना कि कोई शख्स सारी जिंदगी इबादत करता रहे, बंदगी करता रहे, अपनी इबादत अपनी कसब से या अपनी मर्जी से चाहे कि नबी बन जाए, नहीं बन सकता। हमेशा नबुव्वत अल्लाह रब्बुल आलमीन के फज़्ल से मिली है। अब चूंकि मेरे हुजूर की बात पर नबुव्वत का दरवाजा क़यामत तक के लिए बल्कि हमेशा के लिए बंद हो गया, अब कोई नबी नहीं आएगा ना आ सकता है। जिसका अकीदा ये हो कि हुजूर के बाद कोई नबी आ सकता है,
या आएगा वो तो काफिर है, जरूरियात दीन का मुनकिर है, जैसा कि बद मजहबों ने अपनी किताबों में लिखा, ताजुर नाफ में कासिम नानवी ने लिखा साफ कि अगर हुजूर के बाद कोई नबी याद है तो हुजूर की नबूवत में कोई फर्क ना पड़ेगा, यह अकीदा कुफ्रिया है। जिस तरीके से अल्लाह को एक मानना जरूरी है फर्ज है, इसी तरह हुजूर को आखिरी नबी मानना ये भी फर्ज है। قران پر ماتا ما کان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين محمد مصطفی کریم تمام نبیوں کے خاتم ہیں سبحان اللہ ختم نبوت حضور کی ذات پر ہو چکی ہے حضور کی ذات پر نبوت ختم ہو چکی ہے یہ ضروریات دین کا مسئلہ ہے اللہ کی ذات کو ایک ماننا کیسے فرض ہے کیسے ضروری ہے اسی طرح اللہ کے کلام کو भी قطعی طور پر اس پر ایمان رکھنا اس کو ماننا یہ بھی ضروری ہے تو حضور علیہ السلام خاتم النبیین ہیں اس میں کوئی شبہ نہیں ہے اب اگر کوئی یہ کہے کہ حضور کے بعد نبی آ سکتا ہے اگرچہ نہ ہے وہ بھی کافر ہو جائے گا حضور کے بعد نبوت کا آنا محال ہے محال محال جیسے جو کبھی بھی کسی صورت میں نہیں ہو سکتا ہے اب میں بات کر رہا تھا کہ یہ نبی اور رسول کا مفہوم جو تھا مختصر میں یہ آپ کی خدمت میں نے عرض کیا اس بات کو آپ یاد رکھیں نبی جو ہوتا ہے میں بتا کہ ہمیشہ بشر ہو جاتا ہے انسان نبی بنتا ہے ملائکہ جو ہوتے ہیں یہ رسول ہوتے ہیں لیکن یہ نبی نہیں جو فرشتے بعد فرشتے ہیں جبریل علیہ السلام جو چار بڑے فرشتے ہیں نا وہ رسول ہیں اسے بھی ملائکہ کو کہا جاتا ہے لیکن وہ نبی نہیں ہوتے نبوت صرف انسان کے ساتھ مرد کے ساتھ کبھی عورت نبی نہیں ہو سکتی ہے نہ کوئی جن نبی ہو سکتا ہے نہ کوئی فرشتہ نبی ہو سکتا ہے یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں اسی طریقے سے اللہ رب العالمین انبیاء کرام کو بھیجتا ہے تو انہیں صحیفے اور کتابیں عطا ہوتا ہے صحیفے اور کتابیں عطا ہوتا ہے صحیفہ کہتے ہیں کہ چھوٹی کتابیں جس کو کتاب چاہ بولتے ہیں جس کو ہم رسالہ کہتے ہیں جس میں اللہ کا پیغام ہوتا ہے اللہ رب العالمین کے پیغامات اور کتابیں چار بڑی کتابیں مشہور ہیں وہ آپ کو پتا ہوگا توریت شریف حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی انجیل مقدس حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی زبور شریف حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی اور قرآن عظیم ہمارے سرکار پر نازل ہوئی کتابیں جو چار ہیں نا یہ چار بڑی کتابیں چار پیغمبر پر نازل ہوئی جس کے علاوہ مختلف صحیفے اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو عطا فرمائے اور ان صحیفوں میں اللہ رب العالمین کے حکام کی جو اس کے بندوں تک پہنچا دے جس طریقے سے ہمارا قرآن ہے یہ پورا قرآن کیا ہے اللہ کا کتاب ہے اس میں اللہ رب العالمین کے حکام ہیں اللہ نے اپنے حکام کو اپنے کلام کو اپنے محبوب کے ذریعے سے بندوں تک پہنچا دیا اب سوال یہ ہوتا ہے کہ نبی جو ہوتا ہے وہ کس لیے آتا ہے یاد رکھنا کہ نبی اللہ کے بندوں کی ہدایت کے اللہ رب العالمین کے بندوں کی رہنمائی کے لیے نبی کو بھیجا جاتا ہے اللہ رب العالمین کی ذات پر نبی بھیجنا واجب نہیں ہے یہ تو اللہ کا فضل ہے اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو اپنی بارگاہ سے قربت دینے کے لیے اپنے انبیاء کرام کو اور اس بات کی طرف اشارہ ہے کیونکہ بندے کہاں رب کہاں بندوں کا تعلق براہ راست ڈائریکٹ اللہ سے نہیں ہو سکتا بندوں کا تعلق اللہ رب العالمین سے ڈائریکٹ نہیں ہو سکتا ہے اس تعلق اللہ رب العالمین کے ساتھ بندوں کا تعلق بلانے کے لیے اللہ کے ساتھ بندوں کے تعلق کو جوڑنے کے لیے اللہ رب العالمین انبیاء کا کام یہ ہوتا ہے کہ انبیاء کرام جو اللہ کے بندے ہیں اللہ سے دور بھاگتے ہیں دور ہے انہیں پکڑ کر کے اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے قریب کر دیا اصل نبی اس لیے بھیجا جاتا ہے امت کی ہدایت کے لیے اللہ کے بندوں کی رہنمائی کے لیے تو یہ بات آپ سمجھ گئے نا کہ نبی کس لیے آتا ہے نبی کا معنی کیا ہوتا ہے نبی کا مفہوم کیا ہوتا ہے اس کو آپ نے جان لیا یہ بھی یاد رکھ لیں کہ نبی کی طرف اللہ وحی فرماتا ہے وحی نبوت یہ نبی کے لیے خاص وہی کی گئی کس
میں قرآن عظیم میں بھی ہے، اس میں بات وہی ہے جو اللہ تعالیٰ وحی فرماتا، اپنا پیغام دیتا ہے جو نبوت کی وحی ہے، نبوت کا پیغام ہے، یہ انبیاء کرام کے ساتھ خاص ہے، کسی غیر نبی کو وحی نبوت نہیں آ سکتی ہے۔ اسی طریقے سے انبیاء کرام کی شان ہے کہ اللہ رب العالمین کی بے شمار مخلوقات ہیں، انسان بھی ہیں، جنات بھی ہیں، فرشتے بھی ہیں، درندے بھی ہیں، جمادات، حیوانات، بے شمار مخلوقات ہیں۔ اللہ رب العالمین کی تمام مخلوقات میں، حتیٰ کی ملائکہ میں بھی، جناتوں میں بھی، حور و جنوان میں بھی، جتنے بھی مخلوقات ہیں، سب سے افضلیت کے درجے پر اللہ کے نزدیک جو فائز ہوتے ہیں وہ انبیاء اور رسول ہوتے ہیں۔ انبیاء اور رسول اللہ کی ساری خلق میں سب سے بلند مقام پر، انبیاء اور رسول سب سے بلند درجہ، یعنی ان سے بڑھ کر درجہ کسی بھی مخلوق کا نہیں ہے، حتیٰ کہ جو فرشتے ہیں، نوری فرشتے ہیں، ملائکہ سراپا نور علا نور ہیں، یہ بھی انبیاء کرام کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے، فرشتوں سے بھی بڑھ کر مقام کا انبیاء کرام تھا۔ کیونکہ ان تمام انبیاء کرام کے پانچ انبیاء کرام جن کو رسل بلائت، یعنی جن کو اول المرسلین کہا جاتا ہے، جن کا مقام تمام انبیاء رسل میں بڑھ کر ہے، پھر ان تمام پانچوں میں بھی اللہ رب العالمین نے جس کو سب سے بڑا مقام دیا ہے نبوت میں، رسالت میں، جس کو سب کا سردار بنایا ہے، وہ ہمارے اور آپ کے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ سے کوئی سوال کرے کہ بتاؤ اللہ رب العالمین کی بے شمار مخلوق ہے، ان تمام مخلوقات میں اللہ کے نزدیک سب سے افضلیت کا مقام کس کو حاصل ہے؟ آپ کسے کہیں گے؟ اللہ کے رسول خاص ہے، اللہ کے انبیاء خاص ہے، اور انبیاء اکرام کی سب سے بڑا مقام میرے سرکار کو ہے، بعد رب صاحب مرتبہ کون ہے، مصطفیٰ کے سوا دوسرا کون ہے؟ تو میرے آقا فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ مقامہ ہمارا نبی، سب سے بڑا مقامہ ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، اور رسول کا آقا ہمارا نبی۔ یہ عقیدہ بھی رکھنا چاہیں، یہ بھی ضروری ہے ہمارے لیے، یہ عقیدہ پڑھنا۔ اچھا، اسی طریقے سے ایک عقیدہ یہ بھی یاد رکھنا ہے، نبوت کا سبھی نہیں ہے، انسان اپنی عبادت و ریاضت سے، اپنی طاقت سے، محنت و مشقت سے کبھی نبی نہیں بن سکتا ہے، بحث محض عطائے الہی ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اپنے فضل سے نبوت عطا فرماتا ہے، اور حضور کی بات نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، کسی کو نہیں ملے گا۔ جب تک نبوت کا سلسلہ جاری رہا حضور سے قبل، اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے اللہ نے جسے چاہا نبوت کا تاجدار بنا دیا، جسے چاہا نبوت عطا فرما دیا، یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہے۔ اللہ وصاحب تصور برحمتی من نشان، اللہ اپنی رحمت کے ساتھ جسے چاہتا ہے خاص کر دیتا ہے، لیکن یہ یاد رکھنا اللہ نے جسے اپنا نبی بنایا، تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے جسے اپنا نبی بنایا اسے اس منصب کی نبوت اور رسالت کے بہت بڑا منصب ہے، یہ بہت بڑا منصب ہے، اللہ کے خلق میں سب سے بڑا منصب نبوت اور رسالت کا منصب ہے، اللہ رب العالمین کے خلق میں سب سے بڑا منصب کیا ہے؟ نبوت اور رسالت کا منصب ہے۔ اللہ رب العالمین جس کو اپنا نبی بنانا چاہتا ہے، یاد رکھنا اللہ رب العالمین جس کو اپنا نبی بنانا چاہتا ہے، تو نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد بھی تمام اخلاق رذیلہ، یعنی گندے گھٹیا اخلاق سے اللہ پاک انہیں پاک و صاف رکھتا ہے، چونکہ بعض انبیاء کرام ایسے بھی گزرے تھے جو پیدائشی نبی تھے، اور میرے آقا کی شان تو یہ ہے کہ میرے آقا تو کائنات کی کوئی شے نہ بنے تھے، میرے آقا نبی بنے ہوئے تھے، اللہ نے مجھے کتاب دی
اور 48 بجے نبی بنایا. بعض انبیاء کرام ایسے بھی تھے کہ جو کسی نبی کی دعا سے نبی بنے, بعد میں نبی بنے, کسی نبی کی دعا سے ان کو نبوت ملی ہے. تو اللہ رب العالمین جسے نبوت کا منصب عطا فرماتا ہے, یہ اتنا پاکیزہ منصب ہے, اتنا مقدس منصب ہے کہ اللہ کو چونکہ پتا ہے ہمیں اس بندے کو نبی بنانا ہے, اسے نبوت کے منصب پر لانا ہے. اللہ پاک نبوت دینے سے پہلے بھی اور نبوت دینے کے بعد بھی تمام خرابیوں سے, تمام گندے اخلاق سے اس بندے کو اللہ محفوظ رکھتا ہے, پاکیزہ رکھتا ہے. یہ اللہ کی شان ہے. جسے نبی بنانا ہوتا ہے اللہ پاک اس کی حفاظت فرماتا ہے, ہر برے اخلاق سے, ہر برے کردار سے, تمام عیوب سے اللہ پاک اسے پاک و منزہ رکھتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا اللہ تعالیٰ جسے نبی بناتا ہے اسے ایسی کامل عقل عطا فرماتا ہے کہ دنیا بھر کی تمام عقلوں کو ایک جا جمع کر دیا جائے اور تنہا نبی کی عقل ایک ہو, تب بھی اس نبی کی تنہا عقل جو ہے نا تمام عقلوں پر بھاری ہو جائے. کیونکہ یہ خدائی طاقت ہوتی ہے نا, یہ روحانی طاقت ہوتی ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں نا انبیاء کرام تشریف لے آئے, موسیٰ علیہ السلام کے دور میں دیکھیں اللہ نے جوگنی معجزہ دے کر بھیجا تھا, تو عیسیٰ علیہ السلام مردے کو زندہ کر دیتے تھے. اس دور میں بہت طب کا عروج تھا, کوئی مردہ کو زندہ نہیں کر سکتا تھا, لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے زندہ کر دیا. ساری اہل حیران ہو گئی, مادہ زاد اندھا, جو بچہ اندھا پیدا ہو, پیدائشی اندھا ہو, اس کو کوئی شفا نہیں دے سکتا ہے, اس کا کوئی علاج نہیں تھا, عیسیٰ علیہ السلام نے اس کا علاج کر دیا. تو انبیاء کرام کی جو عقل مبارک ہوتی ہے یہ تمام دنیا والوں کی عقل سے کیا ہوتی ہے, بھاری ہوتی ہے. اسی طریقے سے ایک بات اور عقیدہ یاد رکھنا ہے کہ نبی جو ہوتا ہمیشہ معصوم ہوتا ہے. معصوم اس کو کہتے ہیں جو ہمیشہ گناہوں سے پاک و صاف ہوتا ہے اور کبھی بھی اس سے گناہ ہو ہی نہیں سکتا, اس کو معصوم کہتے ہیں. میں ایک مطلب یہاں بتانا چاہتا ہوں آپ کو, اللہ کی مخلوق میں صرف انبیاء کرام اور فرشتے, یہ دو مخلوق ہیں تاکہ جو معصوم ہوتے ہیں, ان کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہوتا. معصوم کے معنی پہلے آپ سے بڑھتے ہیں, معصوم کسے کہتے ہیں؟ معصوم کہتے ہیں کہ جو اس ذات کو معصوم کہتے ہیں جس سے کبھی گناہ کا صدور ہو ہی نہیں سکتا ہے, یعنی گناہ کا ہونا اس کے لیے ممکن نہ ہو, اس کو معصوم کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ صرف انبیاء کرام اور فرشتوں کا خاصہ ہے, باقی رہے اولیاء کرام, صحابہ کرام, بزرگان, یہ معصوم نہیں ہے, یہ محفوظ ہوتے ہیں. یعنی اگرچہ گناہ نہیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ گناہوں سے ان کو بچاتا ہے, انہیں معصوم نہیں کہا جائے گا بلکہ انہیں کہا جائے گا کہ محفوظ ہیں. اللہ نے اپنی رحمت سے اولیاء کرام کو گناہوں سے بچا کر کے رکھا ہے, لیکن معصوم صرف انبیاء اور ملائکہ ہوتے ہیں. ہمارے یہاں عام رواج ہے کہ چھوٹے بچوں کو معصوم کہہ دیا جاتا ہے, چھوٹے بچوں کو بھی معصوم کہنا منع کر رہا ہے. یہ چھوٹے بچے اگرچہ ابھی گناہ نہیں کر رہے لیکن آگے چل کر تو ممکن ہے نا گناہ کریں گے نا, اور کرتے ہی ہیں. آج جب تک آبادی کے چھوٹے ابھی گناہ نہیں کرتے ہیں لیکن آگے چل کر تو گناہ کریں گے, اور بڑے ہو کر گناہ کرتے ہیں, یہ معصوم نہیں ہے. کیونکہ معصوم اس کو کہتے ہیں کہ پھر کبھی بھی وہ گناہ کر ہی نہیں سکتا ہے, وہ صرف انبیاء کرام کے ساتھ ہی, یہ صرف فرشتوں کی ہے. تو نبی کا معصوم ہونا بھی ضروری ہے, اور نبی اور فرشتے معصوم ہوتے ہیں. بعض لوگ کیا کہتے ہیں, شیعہ لوگوں کا عقیدہ ہے جو 12 امام ہیں وہ بھی معصوم ہیں, تو 12 امام معصوم نہیں ہیں, ان کو معصوم نہیں کہا جاتا, ان کو محفوظ کہا جاتا ہے. تو انبیاء اور فرشتوں کے علاوہ کسی اور کو معصوم سمجھنا یہ گمراہی اور بددینی ہے. صرف معصوم ہونے کا مفہوم انبیاء کرام اور فرشتوں کے ساتھ خاص ہے. اسی طریقے سے ایک بات اور عقیدہ یاد رکھنا ہے کہ انبیاء کرام شرک و کفر اور ہر ایسے امر سے جو خلق کے لیے باعث نفرت ہو, جیسے کہ جھوٹ ہے, خیانت ہے, جہل ہے, تمام برے اخلاق, برے صفات سے انبیاء کرام ہمیشہ ہمیشہ محفوظ اور معمور ہوتے ہیں. یہ بات یاد رکھنا ہے. یعنی جس طریقے سے آپ نے کل عقیدہ سنا نا اللہ رب العالمین کی ذات اقدس کے بارے میں, کہ اللہ پاک کی شان کیا ہے کہ تمام نقائص, تمام عیب سے, تمام خرابیوں سے, تمام برائیوں سے اللہ رب العالمین کی ذات و صفات پاک و منزہ ہے. بس اسی طریقے سے آپ عقیدہ یہ بھی رکھنا ہے کہ اللہ رب العالمین کی فضل سے اللہ کے جو انبیاء ہوتے ہیں
تمام گندے اخلاق سے، تمام عیب سے، نقص سے، خرابیوں سے، برائیوں سے، اخلاق رذیلہ سے، صفات مذمومہ سے اللہ رب العالمین کے انبیاء پاک کو صاف ہوتے ہیں. یہ عقیدہ رکھنا ضروریات دین میں سے ہیں. جو بھی اللہ جسے اپنے بناتا ہے نا، اس سے اپنے تجلیات کا مظہر بناتا ہے، اس پر اپنا خصوصی کرم پاتا ہے جس نے اللہ اپنا نبی بناتا ہے. تو جس طریقے سے اللہ رب العالمین تمام عیوب سے پاک و صاف ہے، اسی طرح اللہ جسے اپنا نبی بناتا ہے اسے بھی اللہ تمام عیوب سے، تمام نقائص اور تمام خرابیوں کے سے پاک و صاف بناتا ہے. یہ بھی عقیدہ رکھنا ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام پر بندوں کے لیے جتنے احکام نازل فرمائے ہیں انہوں نے سب اللہ کے بندوں تک پہنچا دیے. کوئی بھی جو ہے پیغام کو اللہ کے انبیاء نے پایا نہیں ہے. اسی طریقے سے انبیاء کرام کی شان یہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات جسمانی بیماری دور ہو جاتی ہے نا. انسان کے جسم میں بعض اوقات ایسا مرض ہوتا ہے جس سے دوسرے لوگ یقین کرتے ہیں، جیسے کولڈ کا مرض ہے، یا جسم میں ایسا زخم ہو گیا، کوڑا ہو گیا کہ جس سے بدبو آتی ہے تو دوسرے لوگ باعث نفرت کرتے ہیں، گرد کرتے ہیں، یا کیلا پڑ گیا وہاں زدہ کسی کے زخم میں، تو یہ لوگوں کے لیے نفرت کا باعث بنتا ہے. تو اللہ پاک اپنے انبیاء کو جسمانی امراض سے بھی، اس طرح کے امراض سے جو لوگوں کے لیے باعث نفرت ہو، اللہ پاک اپنے انبیاء کو ان سے بھی محفوظ رکھتا ہے. یہ یاد رکھنا. اسی بات پر میں آپ کو مثال بتاتا ہوں. سب سے پہلے عقیدہ یاد رکھنا ہے جس طرح اللہ تعالیٰ کے انبیاء تمام اخلاق رذیلہ یعنی گندے برے اخلاق سے پاک اور عیب خرابیوں سے پاک ہوتے ہیں، اسی طرح جسمانی اعتبار سے ہر اس مرض سے، ہر اس بیماری سے جو لوگوں کے لیے نفرت یا گھن کا سبب بنے اس سے بھی پاک و صاف ہوتے ہیں. انبیاء کو کبھی وہ بیماری نہیں آتی کسی بھی نبی کو جس بیماری کی وجہ سے لوگ گھن کرتے ہو، چونکہ انبیاء کرام لوگوں کی ہدایت کے لیے آتے ہیں. اگر ان کی ذات میں ایسا عیب ہو جائے، ایسی بیماری ہو جائے جو لوگوں کے لیے نفرت کا سبب بنے، تو پھر کون آ کر ان سے ہدایت دے گا؟ پھر وہ ہدایت کس پہ دیں گے؟ تو جو نبوت کا مقصد ہوتا ہے نا، جو بعثت کا اور ان کی آمد کا مقصد ہے، یہ بہت ہو جائے گا. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین ان کے جسم مالی اعتبار سے بھی، اخلاقی اعتبار سے بھی، ان تمام برائیوں سے، ان تمام بیماریوں سے پاک و صاف رکھتا ہے. آپ نے سنا ہوگا حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام، اللہ کے پیغمبر ہیں نا، ایوب علیہ السلام پر سخت امتحان آیا، بڑی آزمائش ہے. تقریباً 18 برس یا 30 برس تک وہ شدید بیمار رہے، پورا جسم سر سے پیر تک زخموں سے چور چور، پورا جسم زخموں سے چور چور تھا، صبر کرتے رہے، اللہ کی عطا پر راضی رہے. اس موقع پر بعض لوگ یہ کہتے ہیں اور انہیں سنا ہے، ایسے علماء بیان بھی کرتے ہیں کہ ان کے جسم میں معاذ اللہ کیڑے پڑ گئے تھے. یہ کہتے ہیں، میں نے سنا خود کہتے ہیں، وہ کوئی معمولی آدمی اپنے دور کا بہت بڑا آدمی کہلاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے معاذ اللہ. آپ بتاؤ اگر آپ کا کوئی دوست ہی کیوں نہ ہو، اس کے جسم میں کیڑے پڑ جائے تو آپ اس سے محبت کریں گے کہ نفرت کریں گے؟ یعنی انسان کی طبیعت خود بخود اس سے متاثر ہوتی ہے. اس طریقے سے لوگ کہتے ہیں کہ ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے، وہ تو نبی جی پیارے، اور کیڑے پڑنا جسم میں یہ نفرت کا سبب بنتا ہے. اور اللہ پاک اپنے نبیوں کو وہ عیب وہ بیماری کبھی بھی نہیں عطا فرماتا ہے جس سے لوگ گر کریں. کہ یہ گندا عقیدہ رکھنا یہ انبیاء کی توہین، یہ کہنا حضرت ایوب علیہ السلام کو ماں زندہ کیڑے پڑ گئے تھے، یہ ان کی توہین ہے، یہ ان کی توہین ہے. لہذا یہ عقیدہ رکھنا، اس طریقے سے قول کرنا، یہ درست تو نہیں ہے. اسی طریقے سے انبیاء کرام کی شان یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو تمام خرابیوں سے، تمام نقائص سے، تمام برائیوں سے پاک و صاف کہا، ہمیں ان کو پاک و صاف رکھا ہے. نبی کی تعظیم فرض عین ہے، بلکہ اصل تمام فرائض ہے. نبی کی تعظیم فرض عین، نبی کی شان میں ادنا ذرہ برابر بھی گستاخی توہین یہ کفر ہے. حتیٰ کہ ہمارے علماء نے یہاں تک لکھا نبی کی ذات کی تو بہت بلند ہے، بہت بلند ہے. علماء کرام نے اس بات کو لکھا فقہ کی کتابوں میں کہ جیسے میرے آقا کریم السلام، یہ تو تازدار انبیاء ہیں نا،
سرکار کی ذات تو بہت اعلیٰ بہت بلند ہے، حضور علیہ السلام کے پیر اقدس سے بس بنے والی حضور کی نادے شریف جس کو ہم جوتی مبارکہ کہتے ہیں، اگر کسی نے بطور احانت کے حضور کے نادین کو جوتیا کہہ دیا وہ کافر ہو گیا۔ آپ ذرا غور کریں، نبی کی توہین نہیں کی ہے، نبی کے پیر سے نسبت رکھنے والی مبارک جوتی کے اگر کسی نے بطور توہین کے حضور کے نادین کو جوتیا کہہ دیا، علماء فرماتے ہیں چونکہ نبی سے نسبت رکھنے والی جوتی کی توہین کرنا نبی کی توہین کرنا ہے، اور نبی کی ادنا توہین کرنا یہ کفر ہے، لہذا ایمان سے نکل گیا، کافر ہو گیا۔ حتیٰ کہ علماء نے یہاں تک دیکھا اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کپڑے کو، سرکار کے لباس کو کوئی میدہ کچیلا ہے وہ بھی کافر ہو جائے گا۔ یعنی اتنی بھی توہین شریعت میں انبیاء کرام کی برداشت نہیں ہے۔ اور آج یوٹیوب چینل کھول کر کے دیکھیں کیسے گندے عقیدے کے بڑی بڑی داڑیاں رکھوا کر کے چھٹے کرنے والے، تسبیح پڑھنے والے، تبلیغیں کرنے والے، آپ سنیں ان کی زبان کتنی سڑی ہے، کتنی گندی ہے، اللہ کے رسول کی شان میں، تاجدار کائنات کی شان میں کیسی کیسی گستاخیاں کرتے ہیں، اور دعویٰ ہے ہم توحید پرست ہیں، ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، ہم وحدانیت کا درس دیتے ہیں، ایسے لوگوں کو جہنم کے ایندھن بنے گی ایندھن۔ اور ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن نے فرمایا ان در منافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ جہنمی کتے ہیں، جہنم کے کتے، یہ جہنم کے سب سے نچلی طبقے میں گرائے جائیں گے۔ آج بھی یہ اس طریقے سے باتیں کی جاتی ہیں، لوگ بکتے ہیں حضور کی شان میں توہین کر دیا، انبیاء کرام کی شان میں توہین کر دیا۔ میں نے بتایا کہ انبیاء کرام کی ذات تو بہت اعلیٰ ہے، ان سے کوئی شے نسبت رکھتی ہے، ان کا کپڑا ہے، ان کا مکان ہے، ان کا مبارک نادے شریف ہے، اگر اس کی بھی اگر کسی نے توہین کی ہے نا تو وہ بھی علماء فرماتے ہیں کافر ہو جائے گا۔ اللہ رب العالمین کو ہمارے ایمان کی حاجت نہیں ہے، اللہ الصمد، اللہ بے پرواہ، اللہ جسے اپنا محبوب بناتا ہے اسے عزت دیتا ہے، اس پہ بزرگی عطا فرماتا ہے، اسے عظمت دیتا ہے، اور اللہ کا حکم ہے وہ تو ضرور جس کو ہم نے اپنا محبوب بنایا ہے لازم ہے تم پر کہ تم اس کی تعظیم و تقدیم کرو۔ اسی وجہ سے علماء فرماتے ہیں کہ نبی کی تعظیم فرض عین ہے، بلکہ جو نماز ہم پڑھتے ہیں فرض ہے نا، اس سے بڑھ کر فرض نبی کریم کی تعظیم کرنا۔ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروض ہے، اصل الاصول بندگی مستحب ہے، نبی کے اسباب نبی کی تعظیم۔ اور آج جس طریقے سے بے دھڑام معزدار رب العالمین انبیاء کرام کی گستاخی کی جاتی ہے، خود میرے قریب آ کر اسلام کی ذات اقدس میں نقص نکالا جاتا ہے، گستاخی کی جاتی ہے، بے ادبی کی جاتی ہے، خدا کی قسم اللہ رب العالمین انہیں ہدایت عطا فرمائے اور مسلمانوں کو ان کی شر سے عطا بچا کر رکھے، مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ تو یہ بھی یاد رکھنا کہ انبیاء کرام کی ادنا کسی توہین، یہ کیا ہے؟ اب اس کی مثال میں قرآن سے آپ کو پیش کر دیتا ہوں، آگے یہ درس آئے تو انشاءاللہ تفصیل سے بتاؤں گا۔ آپ پڑھیں گے سورۃ توبہ، سورۃ توبہ میں واقعہ کا کی طرف اشارہ ہے، حضور کے زمانے کی بات ہے، قصبے تبوک کے لیے تین لوگ جا رہے تھے راستے میں، میں مفہوم بتا رہا ہوں اور سورۃ توبہ میں اس کے ساتھ نزول بتا رہا ہوں، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ نبی کریم کی ادنا سی توہین یہ کفر ہے، اس کی میں مثال قرآن سے دے رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں چتر آ جائے، اور اگر کسی نے توہین کی اس کے ہاں میں ہاں ملا دی تو بھی کافر ہو جائے گا۔ کل میں نے عقیدہ بتایا تھا کہ کفر سے راضی ہونا بھی کفر ہے، نبی کی توہین کرنا کفر ہے، تو نبی کی توہین سے راضی ہونا اس کے ہاں میں ہاں ملانا یہ بھی کیا ہے؟ کفر ہو جائے گا۔ تین شخص تھے غزوہ تبوک کے لیے جا رہے تھے، سرکار کے ظاہری حیات کی بات ہے، جا رہے تھے اور آپس میں باتیں کر رہے تھے، اور باتیں کیا کر رہے تھے؟ باتیں کر رہے تھے، ان میں سے ایک نے کہا کہ یار اللہ کے رسول حضور کے بارے میں، چونکہ میرے آقا نے ایران اور شام اور کسرا اور قیصر کی فتح کی بشارت دی تھی صحابہ کرام کو کہ کوثر فتح ہوگا، ایران فتح ہوگا، تو انہیں شک تھا حضور کے اوپر۔ اب دیکھتے ہیں علم غیب پر شک کرنے والوں کو قرآن کر دیتا ہے، آج کار کرتے ہیں صاحب۔ تو ان میں سے ایک نے کہا کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ایران فتح ہوگا، اتنی بڑی حکومت سپر پاور ہے، مسلمان مٹھی بھر ہے، اتنے کمزور ہے ایران، کہاں یہ کہاں کیسے پتا ہوگا؟ یعنی حضور کی علم پر شکیاں اور جو حضور نے پیشن گوئی فرمائی تھی، علم غیب کی جو خبر دی تھی، اس میں انہوں نے توہین کی، حضور کی علم کی توہین کی، کہاں کہ یہ تو سب ایسے ہی ہے، کچھ
فتح وغیرہ نہیں ہوگا. ایک نے کہا, دوسرے نے ہاں میں ہاں ملایا, ہاں میں ہاں ملایا, اور تیسرا ہم ہو سکا. تین آدمی یہ بات تو گزر چکی نا, اس کے بعد اللہ کی محنت پتا چل گیا. ان دونوں نے میرے بارے بچے راستے ملا, اکیلے لوگ کہا تھا, حضور نے ان کو بتایا, حضور نے ان کو بلایا, کہا بتاؤ تم نے کیا کہا. انہوں نے کیا جواب دیا پتا, وہاں نے بنایا کہا کہ یا رسول اللہ ہم کوئی بھی نہیں صرف راستہ طے کرنے کے لیے ہنسی مذاق کر رہے تھے, ہمارا کوئی ایسا عقیدہ نہیں تھا, ہم کوئی نہیں خالی ہنسی مذاق کر رہے تھے راستہ طے کرنے کے لیے. اس بات کو جب انہوں نے کہا نا, حضور نے تو کچھ نہیں کہا. اس پر جبریل امین قرآن کی آیات لے کر آ گئے اور قرآن نے کیا فرمایا سنے, سورۃ توبہ کھول کر دیکھے, فرمایا لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم, کا بہانے مت بناؤ تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. ایمان لانے کے بعد کیا ہو چکے ہو؟ کس نے فتویٰ دیا؟ اللہ رب العالمین نے قرآن میں آیت نازل فرما دی. کس بات پر؟ صرف اتنا کہا تھا انہوں نے کہ اللہ کے رسول کا خیال ہے کہ اب ایران فتح کرنے کہاں ایران کہاں یہ مسلمان پر شک کیا تھا. حضور علم کی گویا کی توہین کی تھی نا, اتنی بات کہا قرآن فرماتا ہے ایمان والے تھے لیکن میرے نبی کی علم کی توہین کرنے کی بنا پر یہ کافر ہو گئے, یہ جہنم کے حقدار ہوں گے. کہا کوئی بہانے مت بناؤ کہ ہم مذاق کر رہے تھے راستہ طے کرنے کے لیے, تمہارا کوئی بہانہ قبول نہیں کیا جائے گا, یہ اس نبی کی بارگاہ ہے, یہاں بہانے نہیں چلتے ہیں, یہاں ندامت چلتی ہے, استغفار چلتا ہے. تو آج دو لوگوں نے کیا کیا حضور کی شان پہ گستاخیاں کی, بےعدبیاں کی اور کرتے چلے جاتے, اور ماں زندہ کیا کیا لوگوں نے لکھا ہے کس طریقے سے توحید حضور السلام کے ساتھ اقدس میں کرتے ہیں. تو علامہ حفیظ تو یاد رکھنا کہ میرے آقا علیہ السلام کی یہ قاعدہ میں آپ کو بتاتے ہیں, حضور السلام کی ذات اقدس کی توحید حضور کی کسی افعال پر کسی اقوال پر حضور کی کسی حدیث پر اعتراض کرنا یا توہین کرنا یا انکار کرنا یا حضور علیہ السلام سے نسبت رکھنے والی کسی شے کی توہین کرنا یہ حضور کی توہین کرنا, اور حضور کی توہین کرنا یہ کفر ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ نہ بھی رہنا ہے نہ بیٹھنا ہے نہ ان سے کوئی سلام دعا کرنا ہے نہ ان سے, چونکہ ان سے ہمارا ایمان خطرہ ہے نا. ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے اور پاس اتنا وہ کسی کے بارے میں بکتے رہیں گے اور کبھی ہاں بھی ہاں ہم نے ملا دیا تو ہمارا ایمان کیا بنے گا, کیا حال ہوگا؟ لہٰذا یہ بات ہمیں یاد رکھنا کہ انبیاء کرام کی ذات بہت بلند ہے. جس طریقے سے میں نے کل عقیدہ اللہ رب العالمین کی ذات اقدس کے بارے میں بتایا تھا, بس ایسے ہی عقیدہ حضور السلام اور بلکہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے بارے میں بھی رکھنا, چونکہ انبیاء کرام اللہ کی بارگاہ کے بہت بڑے رب ہوتے ہیں, بڑا بہت عالی منصب پر اللہ کی بارگاہ میں یہ فائز ہوتے ہیں, اور اللہ رب العالمین نے ان کو جو عزتیں دی ہیں جو بلندیاں دی ہیں. بھائی آج ہم لوگ کیا ہیں, یا ہر دور میں جنہیں بھی اللہ کی معرفت ملی اللہ کا پتہ ملا کہاں سے ملا بتایا, یہ اللہ کے نبی نے بتایا. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ ہمارے آقا علیہ السلام کے بعد تو نبوت کا دروازہ بند ہو گیا, لیکن جب تک میرے سرکار تشریف نہ لائے تھے اور نبوت کا سلسلہ جاری تھا, نبوت کا سلسلہ جاری تھا, تو اس وقت میں ایک ایک وقت میں کئی کئی انبیاء موجود ہوتے تھے دنیا میں. کسی ملک کا الگ نبی ہے, اس ملک کا دوسرا نبی ہے, اس شہر کا دوسرا نبی ہے, اس بستی کا دوسرا نبی ہے, ایک وقت میں کئی کئی جگہ پر انبیاء کرام تشریف فرما ہوتے تھے. ایک ایک جگہ پر ہر نبوت ہر نبی کا جو ان کا علاقہ تھا, جس کی طرف اللہ نے انہیں بعثت فرمائی تھی, جس کی ہدایت کے لیے بھیجا تھا, ان کا علاقہ ایک مخصوص تھا. کسی کوئی نبی کسی شہر کے لیے آیا تھا, کوئی نبی کسی ملک کے لیے آیا تھا, کوئی نبی کسی بستی کے لیے آیا تھا, الگ الگ ان کا احاطہ ان کا دائرہ آتا ہے. لیکن قربان جائے میرے مصطفیٰ ذات کرامی پر, اللہ رب العالمین نے محبوب کو بھیجا تھا کسی شہر کے لیے نہیں, کسی شہر کے لیے نہیں, کسی ملک کے لیے نہیں, بلکہ میرے آقا کی شان یہ ہے قرآن فرماتا ہے اللہ نے سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. حضور کی دار نبوت کے احاطے میں انسان بھی ہے, جنات بھی ہے, جنت بھی ہے, پرند بھی ہے, جاندار بھی ہے, بے جان بھی, سارا عالم, سارا عالم حضور علیہ السلام
کے احاطے نبوت میں حضور السلام کے مطلب کو جدھر نبی آئے نا میرے آقا جس قوم کی طرف آئے میرے سرکار سلام کی جو نبوت کا جو دائرہ تھا بے عزت کا دائرہ تھا یہ سارا عالم ہے رسلت الخلق کافہ میرے حضور کی حدیث پاک میں سرکار فرماتے کہ اللہ نے مجھے ساری مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے اور اسی وجہ سے آپ نے سنا ہوگا آپ نے بیانات میں حضور کے معجزات میں سنا ہوگا کبھی انسان حضور کی بارگاہ میں فریاد لے کر آتا ہے کبھی اونٹ پہ پہنچ جاتا ہے سرکار میری یہ فریاد ہے کبھی ہرنی بھی پہنچ جاتے حضور میری فریاد ہے کبھی کوئی جانور پہنچ جاتا حضور میری فریاد ہے کبھی جنات پہنچ جاتے حضور میری یہ فریاد ہے ہر کوئی حضور کی بارگاہ میں فریاد لے کر پہنچتا ہے کیوں کیونکہ سب کو پتا ہے یہی ہمارے باؤ بن جائیں یہ ہمارے آقا یہ سب کے رسول یہ سب کے نبی تو میرے آقا علیہ السلام کی نبوت محدود نہیں ہے کسی شہر کے لیے کسی خطے کے لیے کسی قبیلے کے لیے بلکہ میرے سرکار السلام کی نبوت جو ہے نا تمام عالم کے لیے اچھا یہ عقیدہ اور بھی آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اللہ رب العالمین جسے ایک بار نبی بنا دیتا ہے پھر ہمیشہ کے لیے نبی بن جاتا ہے نبوت کبھی چھینی نہیں جاتی یاد رکھنا برخلاف ولایت کا جو معاملہ ہے اللہ کسی کو ولی بنا دیا تو اگر اس ولی نے اپنی ولایت کو نہ سنبھالا کوئی ایسا عمل کیا جس سے اللہ ناراض ہو گیا تو اللہ ولایت چھین لیتا ہے یہ واقعہ ہو چکا بہت مرتبہ اور یہ اکرام سے ہو چکا پھر کسی کے دعا سے ان کو کچھ بھی جاتی ہو جائے میرے غوث پاک کے طور پر ایک الگ تفصیل ہے اس کی لیکن اللہ تعالیٰ جسے نبی بنا دیتا ہے نا تو نبوت کبھی چھینی نہیں جاتی ہے اللہ رب العالمین جسے نبی بنا دیا ہمیشہ کے لیے نبی بن گیا اب کبھی اللہ کی شان نہیں اس سے نبوت یہ مقدمہ دار ہے نبوت چھینی نہیں جاتی ہے نبوت ختم نہیں ہوتی ہے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں ابھی ان کا انتقال نہیں ہوا یہ زندہ آسمانوں پر رب نے اٹھا لیا اب جب آئیں گے نا واپس قرب قیامت قیامت کی ایک نشانی ہے تو آئیں گے تو یہ نبی رہیں گے نبوت ختم نہ ہوگی لیکن تبلیغ جو کریں گے وہ اپنے دین کی نہیں اپنی شریعت کی نہیں میرے محبوب کی امتی بن کر کے حضور کے دین کی نوکری کرے لیکن نبوت ختم نہ ہو یاد رکھ نبی پھر بھی رہیں گے لیکن جب پہلے تھے تو اپنی دین تبلیغ کرتے تھے اپنی شریعت کی تبلیغ کرتے تھے پہلے دن تھے لیکن اب جو آئیں گے اب چونکہ آئی نئی حکومت سکہ کیا چلے گا آدم ودن کے بعد راس بھی شبی ولادت حضور کے آنے کے بعد اب سکہ کسی نے نہیں طریقے چلے گا سکہ بنا کے لال کا چلنے والا ہے لہٰذا عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے ضرور رہیں گے نبی لیکن امتی بن کر مصطفیٰ کے دین کی خدمت کرتے ہیں کیوں کیونکہ نبوت کبھی ختم نہیں ہوئی اسی طریقے سے یہ مسئلہ آپ یاد رکھیں یہ سارے میں چھوٹے چھوٹے عقیدے بتا رہا ہوں پوری تفصیل بتاتا جا رہا ہوں آپ کو تاکہ آپ جان جائیں اور یہ سارے عقیدے ہمیں کاش ازبر ہو جائے یاد ہو جائے اللہ رب العالمین انبیاء اکرام کو نبوت کی تصدیق کے لیے معجزات عطا فرماتا معجزے معجزہ کہتے ہیں کہ خلاف عادت وہ کام جو انبیاء اکرام کی ذات سے فرضت ہوتا ہے جیسے کہ میرے آقا علیہ السلام تو خیر سرابا معجزہ دیگر انبیاء کی بات میں کرتا ہوں موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے دیا تھا نا عصائے موسیٰ زمین پر رکھ رکھ کے بہت بڑا ازدار ہو جاتا تھا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے معجزہ دیا تھا مادر زادہ تھا کوئی مردہ پڑا ہوں ہاتھ پھیرتے کھڑا ہو زندہ ہو جائے کرتا تھا اللہ رب العالمین اپنے انبیاء کرام کو نبوت کی تصدیق کے لیے معجزہ دے کر بھیجتا ہے چونکہ ہر دور میں انبیاء کرام جیسے آتے رہے حضرت آدم علیہ السلام سے نبوت کا سلسلہ شروع ٹھیک ہے نا آدم علیہ السلام پہلے انسان بھی ہیں اللہ کے خلیفہ بھی ہیں ابو البشر بھی ہیں اور سب سے پہلے نبی ہیں آدم علیہ السلام سب سے پہلے یہ بات یاد رکھنی سب سے پہلے نبی ہے ان کے بعد پھر نبوت کا سلسلہ شروع ہوا ان کے بعد قدشی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنے پھر آگے چلتے گئے ادریس علیہ السلام لوط علیہ السلام نوح علیہ السلام چوتھے نبی ہیں ابراہیم علیہ السلام اینا صالح علیہ السلام پھر اسی طریقے سے ایک لاکھ کم بیش جو بھی ستر انبیاء کرام تشریف لا دے گئے تو آدم علیہ السلام سے نبوت کا سلسلہ شروع ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ہزاروں انبیاء مویش ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کرام تشریف لائے انبیاء کرام آتے رہے اور انبیاء کرام کو اللہ رب العالمین نے معجزات عطا فرمائے
قوم کس نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, تو فوراً قوم نے کہا کہ آپ نبی ہیں تو بتائیں اللہ کی جانب سے معجزہ کیا ہے کرائے. فوراً مطالبہ کیا قوم نے, فوراً مطالبہ کیا. حضرت صالح علیہ السلام انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ لوگوں میں اللہ کا نبی ہوں, اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا. ان سے کیا کرا پڑتا کہ نبی نے معجزہ دکھائے, کیونکہ نبی اپنی نبوت کی تصدیق کے لیے معجزہ دکھاتا ہے. معجزہ دکھائے, پوچھا کیا معجزہ چاہتے ہو, تو انہوں نے کہا کہ جو پہاڑ ہے آپ اشارہ کریں اس پہاڑ سے 10 ماہ کی آمنا اٹھنے جو ہے باہر نکل آئے, اب اس سے نکل کر کے فوراً بچہ پیدا کریں, تب ہم سمجھ جائیں گے کہاں پر اللہ کے نبی. اسی طریقے سے ہر قوم نے اپنے نبی سے نبوت کا مطالبہ کیا, نبوت کی مطالبہ کیا. اللہ رب العالمین اسی لیے اپنے انبیاء کرام کو معجزات دیکھ کر بھیجتا ہے تاکہ یہ معجزات انبیاء کرام کی نبوت, انبیاء کرام کی نبوت, یہ معجزات کیا ہوتے ہیں, دلیل ہوتے ہیں. تو اسی وجہ سے انہیں معجزات عطا فرماتا ہے. اسی طریقے سے ایک عقیدہ یہ بھی الٹ لے کہ انبیاء کرام تو بے شمار ہیں, ان انبیاء کرام میں بعض نبیوں کا مقام بعض سے بڑھ کر ہے. قرآن عظیم پڑھی کی تیسرا پارہ پہلی آیت, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, اس کا معنی ہوا کہ جو رسول ہیں ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی. تو دو چیزیں بھی ہیں, ایک سمجھنے کی بات یاد رکھنا ذرا غور کے ساتھ ادھر دھیان کریں, بعض رسول کو بعض پر فضیلت دی ہے, تو ایک ہوتا ہے نبوت ایک منصب ہے, ایک ہوتا ہے فضیلت. جیسے کہ انسان ہے نا, ہم آپ یہ انسان مومن کافر سب انسان ہیں, انسانیت میں مسلمان اور کافر سب برابر ہیں, سب کو اللہ زیادہ ہے, یعنی کہ کافر کم انسان ہے تو مسلمان زیادہ انسان ہے, ایسا نہیں ہے, انسانیت میں سب برابر ہیں. لیکن جو ایمان والا ہے اس کا مقام بلند ہے, اس کے بعد جو متقی ہے اس کا مقام اور بلند ہے, جو اللہ کا ولی ہے اس کا مقام اور بلند ہے. اسی طریقے سے نبوت تو جتنے بھی اللہ رب العالمین کے انبیاء ہیں نبوت میں, نفس نبوت میں تمام انبیاء برابر رہے, یہ نہیں کہ کوئی کم درد نبی ہے کوئی بڑا مطلب زیادہ نبی, ایسا نہیں ہے. نبوت تقسیم نہیں ہوتی, نبوت میں سارے انبیاء برابر رہے, لیکن درجے مقام مرتبہ منصب کے اعتبار سے فضیلت کے اعتبار سے اللہ نے بعض نبیوں کو بعض پر افضلیت دی ہے. جیسے کہ میرے آقا کریم علیہ السلام کو تمام انبیاء پر افضلیت دی ہے, آزاد رسول بنا دیا, اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیگر انبیاء پر فضیلت دی ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیگر انبیاء پر فضیلت دی ہے, لیکن نفس نبوت میں سب بھی برابر ہیں. ایک عقیدت یہ رکھنا ہے کہ بعض انبیاء بعض سے افضل ہیں, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بعض نبی سے ادنا, ادنا کہتے ہیں کم درجہ, کیونکہ کمی کی نسبت انبیاء کی طرف ہم نہیں کر سکتے, یہ ان کی توہین ہے. ذاتی کی نسبت کر سکتے ہیں, بعض نبی بعض سے افضل ہیں, جو قرآن میں فرمایا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ بعض نبی بعض سے افضل ہیں, لیکن ہم اس کا الٹا یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ بعض نبی بعض سے کمتر ہیں, یہ نہیں کہہ سکتے. اگر معاذ اللہ کمتر کہہ دیا تو پھر نبی کی لہذا یہ کفر کی طرف جو ہے نا یہ لے کر کے جائیں گے. تو یہ بھی عقیدہ ہمیں یاد رکھنا ہے, یعنی اپنی ذات سے کبھی بھی کسی نبی کی طرف ایسی مطلب کوئی نسبت ہی نہیں کرنی ہے کسی شے کی جس سے نبی کی توہین پائی جاتی ہو, نبی کی گستاخی پائی جاتی ہو, یا نبی کی شان میں کمی پائی جاتی ہو, یہ ساری چیزیں کفریات سے تعلق رکھتی ہیں. اچھا, اسی طریقے سے انبیاء کرام جو دین لے کر آئے ہیں انہوں نے کما حق کہوں وہ دین اللہ کے بندوں تک پہنچا دیا, اس میں کوئی خطا کوئی کمی کوئی کوتاہی قصدن یا سہواً انہوں نے انبیاء کرام کی شان ہے, کوئی ان سے نہیں ہوتی ہے. ہاں اللہ پاک کی یہ شان ہے, اللہ پاک اپنے بندوں کو جب کوئی تعلیم دینا چاہتا ہے تو اپنے انبیاء سے بات چیزیں بھلا دیتا ہے.
तो एक बात और याद रखना, हमें अंबिया के नाम खता से गुनाहों से पाक हो सकते, ऐसे ही पाक हो सकते होते जिस तरीके से अल्लाह ताला तमाम आयब से पाक हो सकते। इसी तरह अंबिया के नाम गुनाहों से, जुल्म और ज्यादती से, बुराइयों से, खता से पाक हो सकते होते। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में जो अल्लाह ने मना फरमाया था इस दरख्त के करीब मत जाने, बोला था रबा आदि शजर फतकून मिन ज़ुलमी, कहा था ना अब इस बात पर बादशाह को बड़ा शोर मचाते हैं, देखो ना उनकी एक गलती हुई तो हम लोग आते हैं हम यहाँ बहुत ने माजा था। इस तरह अगर आदम अलैहिस्सलाम की तौहीन की गई तो फिर समझ में बंदा वो मिट्टी रहेगा फिर हो जाएगा उसमें रास क्या था। अगर आदम अलैहिस्सलाम गंदम ना खाते तो हम यहाँ बैठ कर ताकत जिक्र करते, इस दुनिया में मेरे सरकार तशरीफ लाते, ये तो अल्लाह की हिकमत थी, वो खता नहीं था, वो मतलब वो गुनाह नहीं था, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत थी जो बंदों के समझ में नहीं आती है। तो अंबिया इकराम से अगर इस तरीके से कभी जिसको हम ताबीर करने के लिए, हम खता नहीं कहते, हम गुनाह नहीं कहते, ताबीर करने के लिए खता सरजद हुई, ताबीर करने के लिए जिस तरीके से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने गेहूं का दाना खाया था जन्नत में और फिर जन्नत से अल्लाह ने दुनिया के ओर भेजा, तो हम उसको किसी गुनाह से, किसी गर्दिश से, किसी जुर्म से, किसी जाति से ताबीर नहीं कर सकते, वरना हमारा ईमान तो चला जाएगा। एक बात और हमें याद रखना है, एक बात याद रखना है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में आजजी इंकसार बहुत पसंद है, आजजी इंकसार अल्लाह बहुत पसंद करता है, और जितना ज्यादा बारगाह में जो बंदा आजजी इंकसार करता है अल्लाह को ज्यादा बंदा पसंदीदा। गालिबन हद्दे बायजीद बस्तामी का वाक्य मैंने सुना था या पढ़ा था, उन्होंने पूछा कि यार सुल्तानुल आलमीन मालिक मैं तेरा कुर्ब पाना चाहता हूँ, बता तेरी बारगाह में क्या पेश करूँ तेरा कुर्ब मिल जाए। अल्लाह पाक ने फरमाया कि बायजीद अगर तू मेरा कुर्ब चाहता है मेरी बारगाह में वो तोहफा पेश कर जो मेरे खजाने में ना हो। हैरान हो गए मालिक कौन ऐसी शय जो तेरे खजाने में नहीं, हर शय तेरे खजाने में, वइन्नहु खज़ाइनुर रब्बी उसी के पास है ना। तो कहा मालिक वो क्या शय है जो तेरे खजाने में नहीं, कहा कि बाजी सब चीजें मेरे खजाने में आजजी इसारे नहीं है। अल्लाह आजजी करने से पाक होगा किसके सामने आजजी करेगा, अल्लाह अकबर अल्लाह बुलंदी वाला है तकब्बुर वाला आजजी वाला नहीं है। कहा ये बायजीद अगर तू मेरी कुर्बत चाहता है तो मेरी बारगाह में आजजी इसारे का तोहफा पेश कर, बताओ अल्लाह को आजजी कितनी पसंद है, कितनी महबूब है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में अंबिया कराम जो आजजी इंकसारी करते हैं, आजजी इंकसारी करते हैं, ये अल्लाह को बहुत पसंद होता है। इस आजजी इंकसारी में अल्लाह के अंबिया अपने रब से जब कलाम करते हैं तो अपने को बिल्कुल कम दर्जे वाले अल्फाज से याद करते हैं, कम दर्जे वाले अल्फाज से याद करते हैं, आजजी इंकसारी वाले अल्फाज से याद करते हैं। उस वक्त उम्मत को यह हक नहीं है कि बतौर आजजी के अंबिया कराम ने अपने रब के बारगाह में अपने लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किया है हम उनके लिए इस्तेमाल करें, ये हमारे लिए सेवा नहीं देता है। इसकी मिसाल आप जो देखें, अगर मेरा बाप है अल्लाह से डरने वाला, दुआ करता है मालिक मैं बहुत बड़ा खताकार हूँ, गुनाहगार हूँ, जालिम हूँ, अल्लाह से आजजी कर रहा है ना वो करे, तो क्या बेटे का हक पहुंचता है? बाप तो कहता है मैं जालिम हूँ, बेटा कहेगा अपने बाप को बाप तू जालिम जालिम इधर, इस तरह बात कर सकता नहीं कर सकता है। तो अंबिया किराम ने जो आजजी इनके सारे के अल्फाज और कलाम अल्लाह की शान में मतलब अल्लाह की बारगाह में कहे तो वो उम्मत के लिए बतौर दलील बतौर सनद के नहीं होते हैं, और उम्मत को बंदों को उस बात की इजाजत नहीं है उन अल्फाज से उस तरह अंबिया किराम को याद किया जाए कि उनकी आजजी है इनके सारे है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा था रब्बना ज़लमना अन्फुसना, अल्लाह हमने अपने आप पर जुल्म किया, उन्होंने अल्लाह से आजजी की थी, जुल्म करने वाला जालिम होता है, उन्होंने कहा ये उनका हक था वो कहे, लेकिन अगर कोई बंदा कह दे कि आदम अलैहिस्सलाम ने जुल्म किया तो अपनी मां से हाथ धो बैठेगा, तो ये ना अंबिया किराम की तौहीन है। तो किसी भी नबी की तौहीन ये क्या है, अदना से तौहीन ये कुफ्र है। ये आखिरी बात बता करके बहुत खत्म हो गया, और जहां मेरा गुमान पहुंचता है मैं जो जरूरी मसाल थे अंबिया इकराम के मुताबिक जो जरूरी आयत थे वो
मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जहां तक मेरा कमाल पहुंचता है मैंने पहुंचा दिया। आखिरी बात की बात तय की बात खत्म करता हूं कि हमारे शरीयत का यह कानून है, यह उसूल है, हमारे दीन का उसूल है कि जिस तरीके से हमारे आका अलैहि सलाम सरकार इनकी नबूवत और रिसालत को कमा को मानना ईमान रखना जरूरी है, इसी तरह अल्लाह के जितने भी अंबिया कराम हैं, जितने भी अंबिया कराम, हर हर नबी पर ईमान रखना हर मुसलमान के लाजिम और जरूरी है, ये ईमान का हिस्सा है। किसी भी यानी सब नबी को मानता है, किसी एक नबी का इनकार कर देता है तो काफिर हो जाएगा। जिस तरीके से पूरे कुरान में हजारों आते हैं, पूरे कुरान पर ईमान लाना जरूरी है। अगर कोई शख्स पूरे कुरान को मानता है लेकिन कहता नहीं ये जो आयत है ना इस आयत को हम नहीं मानते माजल्ला, वो क्या हो जाएगा? काफिर हो जाएगा। इसी तरीके से तमाम नबी को अगर कोई मानता है, एक नबी का इनकार करता है तो क्या हो जाएगा? तमाम नबियों को लाना ये हम मुसलमानों पर फर्ज है, लेकिन जिस दीन की पैरवी करना, जिस दीन पर अमल करना, जिस दीन पर चलना है वो हुजूर का दीन है, क्योंकि तमाम नबियों की शरीयतें अलग अलग थी, अहकाम जुदा काना थे, मानेंगे सबको लेकिन अमल तो करेंगे, अहकाम शरीयत की इत्तबा करेंगे सिर्फ अपने महबूब करीम अलैहिस्सलाम के दीन की पैरवी करेंगे और उनके दीन की इत्तबा करेंगे। तो तमाम नबियों पर ईमान लाना फर्ज है। आज की बात ये सुनकर के बात खत्म करता हूँ। ये बुनियादी उसूल याद रखने, आपको बुनियादी उसूल बता दूं कि नबी तमाम नबियों की बात जिनमें आका का मकाम तो बहुत बुलंद है, जरा बराबर भी गुस्ताखी बेअदबी या उनकी शान में ऐसा लफ्ज कहना जिस तरह मैंने कल आपको अकीदा दिया था करता हूँ कि शान में ऐसा लफ्ज कहना जो ना की शान के दायक ना हो ये कुफर हो जाता है बाज़ोकात। इसी तरह किसी भी नबी की शान में ऐसा लफ्ज कहना जो उनके शान के लायक ना हो या उनकी तौहीन हो या उन पर एतराज हो, जो अकीदा कल था वही अकीदा आपको याद रखना है। सिर्फ फर्क यह था कि कल का अकीदा रब की बारी ज़ाते ताला के लिए था और आज का अकीदा जो है ना वो नबी के लिए रसूलों के लिए है। तो जर्रा बराबर की तौहीन गुस्ताखी बेअदबी या एतराज या इनकी शान में तौहीन या ऐसे कलमात कहना जो मतलब इनके जात में आयब हो, इस तरह अकीदा रखना या इस तरह कहना या इससे राजी होना या आमी आमी लाना ये सारी बातें कुफ्रिया पर मुश्तमिल है। ईमान से बंदा हाथ धो बैठेगा। इस दौर में अंबिया इकराम की शान में ऐसी ऐसी गुस्ताखियां लोग करते हैं जो आज भी इंटरनेट पर मौजूद है, पाई जाती है। आगे चल करके मैं हुजूर सलाम का खासकर अंबिया इकराम की हयात हुजूर जिंदा है, हुजूर का हाजिर नाजिर होना, इल्म गैब होना ये अलग उनवान है, इंशाअल्लाह आइंदा दरस में आपके सामने अर्ज करूंगा। इस पर लोग काफी लोगों को मुसलमानों को गुमराह करने के लिए बहकाते हैं। मैं इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत से दलील देकर के आपको अच्छी तरह समझाऊंगा कि आप देखें कि सुन्नत का अकीदा ये है और आज कितना फितनों का दौर है कि लोग किस तरह मुसलमानों को गुमराह करने की मानसिकता कोशिश करते हैं। एक बात भूल कहते हैं कि रह गए बताना ही, मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंबिया इकराम पर किताबें नाज़िल फरमाईं, मैंने बताया था ना अंबिया इकराम को अल्लाह ने बास को सहीफे दिए, बास को किताबें दिए, चार बड़ी किताबों के नाम बताए, जहन से निकल गया था अभी बताया, चार बड़ी किताबें जो थी तौरात ज़बूर इंजील वगैरह कुरान यासीन, ये सारी किताबें किसकी हैं? ये सब किताबें अल्लाह की। और कुरान को फरमाता है अल्लाह ने फरमाया इन्ना अनज़लना तौरात व इंजील, हमने तौरात और इंजील नाज़िल किया। ये भी ईमान रखना जरूरी है कि तौरात इंजील ज़बूर कुरान ये चारों किताबें अल्लाह ने नाज़िल फरमाई है, अल्लाह की किताबें। फर्क सिर्फ ये है कि उन किताबों जो पिछली तीन किताबें तौरात इंजील और ज़बूर इन किताबों की जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने जिम्मे कर पढ़ना दिया, उम्मत के सुपुर्द किया था, उन्होंने संभाला नहीं और उसको ज़ाया कर दिया, उसमें तहरीफ कर दिया तो बदल दिया, लेकिन किताबें असल अल्लाह कुरान अज़ीम की शान यही कि अल्लाह ने इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद ली है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, इस वजह से क़यामत तक एक नुक्ता भी बदल नहीं सकता, किसी को माने दो नहीं पढ़ाया बदल सकते। फर्क सिर्फ इतना है कि सारी किताबें किसकी हैं? अल्लाह की। ये भी ईमान रखना जरूरी है, ये सारी चारों किताबें अल्लाह की हैं, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ने नाज़िल किया। लेकिन आप यूट्यूब पे आपने सुना होगा, मैंने सुना है, मैं सुना होगा, इस दौर का एक वक्त मुकर्रर है जिसको तारिक जमील नाम इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप पहचान जाए, उसकी क्लिप सुना होगा
نہیں سنا ہوگا میں تلاشوں گا, شاید میرے پاس یہ رکھا ہوگا, میں آپ کو سناؤں گا. اس کے صاف لفظوں میں کہا, کوئی تسبیح پڑھتا ہے, تبلیغ کرتا ہے, بیان کرتا ہے, کہا کہ توریت انجیل یہ آسمانی کتاب ہے, اللہ کی کتاب نہیں, اللہ کا کلام نہیں. صاف انکار کیا. اب بتاؤ پیارے, جس مسلمان کا یہ عقیدہ ہو جائے آسمانی کتاب ہے, اللہ کے کلام کو انکار کر دیا, اس کا ایمان رہے گا؟ آسمان سے کون نازل کرتا ہے؟ بولے جناب آسمانی کتابیں ہیں, جو کہ آسمان معبود ہے وہ آپ بھیج رہا ہے. آسمانی صاف انکار کیا, روم پہ کھڑے ہو جاتے ہیں ایسے گندے عقیدے آج لوگوں میں پھیلا جاتے ہیں. ہماری قوم کے نوجوان بچے جنہیں کچھ شعور نہیں ہے, اگر اس بات کو سنیں گے تو ان کا ایمان رہے گا؟ جنہیں پتہ نہیں ہوگا کہ ہاں یہ اللہ کی کتاب ہے یا آسمانی کتاب ہے یا اس کا مسئلہ کہاں ہے, اس کا اس کے بارے میں عقیدہ کیا ہے, بتائیں وہ تو وہی بات مان لے گا, وہی بات مانے گا نا, ہاں یار یہ تو آسمانی کتاب ہے اللہ کی کتاب نہیں ہے. تو پھر اللہ کی کتاب آئے اس کا انکار کر دیا, اللہ کے کلام کا انکار کر دیا, تو کیا حال ہوگا؟ پھر گم ہو جائے گا. اس طریقے سے آج تبلیغیں کی جا رہی ہے پیارے, اس وجہ سے ضروری ہے کہ اپنے ایمان اور اپنی توریت انجیل بھی آسمانی کتاب ہے, اور قرآن خود قرآن پڑھے, ایک نہیں کئی جگہ پر اللہ نے فرمایا انا انزلنا التوراۃ والانجیل, ہم نے توریت انجیل کو نازل فرمایا, قرآن فرماتا قرآن, اور یہ کہتا ہے کہ توریت انجیل یہ آسمانی کتاب ہے, اللہ کی کتاب بھی نہیں ہے, اللہ فرماتا ہماری کتاب ہے, اور یہ خود قرآن بھی لکھا, تو قرآن کا انکار ہوا تو مسلمان کہاں سے رہا؟ اب تبلیغیں کرتا رہے, نمازیں پڑھتا رہے, تسبیح کرتا رہے, خدمت کرتا رہے, کچھ بھی کرتا رہے, تمہارا ایمان نہ قرآن پہ ہے نہ اللہ کی ذات پر ہے نہ اللہ کے کلام پر ہے. تنقید کرنا مقصد نہیں ہے, اپنے نوجوان خاص کر مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت کرنا مقصد ہے. ہم کو تنقید کرنے سے کوئی فائدہ کوئی فضیلت نہیں ملتی, نہ ہم پسند کرتے کسی کی تنقید کرنا, ضرورت نہیں. تنقید کرنے کے بعد میں اس کے بتا رہا ہوں کہ آج بہت سارے لوگ, کتنے سنی لوگ آج کس طریقے سے اس کے بیانات سن کر کے گمراہی کی طرف تیزی کے ساتھ باقی جا رہے ہیں. اللہ بس ہمارے دین ایمان کے وقت کی حفاظت فرمائے.